بسم الله الرحمن الرحيم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو میرا نام ہے شیر غنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے آئیمو کا ایک ایسا راز جسے آپ جان کر بہت زیادہ خوش ہوں گے اور یقیناً خوشی کی راز ہے۔ اگر آپ آئیمو یوزر ہے، آئیمو زیادہ یوز کرتے ہیں، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہے اور بہت ہی زبردست ہے۔ تو دوستو یہ کیسا ہوگا اور کیسا راز ہے، چلیے میں آپ بھائیوں کو دکھا دیتا ہوں۔ تو دوستو یہ رہا میرا پاس آئیمو، اس کو میں اوپن کروں گا۔ اوپن کرنے کے بعد فرینڈز یہاں پر کوئی بھی میں اگر کسی کے ساتھ چیٹ کر رہا ہوں تو وہ آئیمو اس یوزر کو میں اوپن کروں گا۔ اوپن کرنے کے بعد آپ بھائیوں نے یہ آزمایا ہوا ہوگا، آپ بھائیوں نے دیکھا ہوا ہوگا، اگر نہیں دیکھا ہے تو آج کے بعد ٹرائی کر لے اور دیکھ لے۔ یہاں پر اگر ہم کسی کے ساتھ بھی شیئر مطلب بات شیئر کرتے ہیں، کسی کے ساتھ بات کرتے ہیں، تو یہاں پر میں نے ایس لکھا، ٹھیک ہے، تو اس کے پاس بھی ایس لکھا ہوا ہوگا۔ مطلب جس طرح یہاں پر آپ جس طرح ٹائپنگ کر رہے ہیں تو اسی طرح ان کے پاس بھی ٹائپ ہوتا جائے گا۔ مطلب میرا کہنے کا یہ ہے کہ آپ نے اپنا میسج کو کمپلیٹ نہیں کیا ہے اور ان کے پاس وہ شو ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ یہ نہیں چاہتے ہیں کہ بھائی جب تک اپنا میسج کمپلیٹ نہ کرو ان کے پاس شو نہ ہو، تو آپ نے اس کو کس طرح ختم کر لینا ہے، چلیے میں آپ بھائیوں کو دکھا دیتا ہوں۔ یہاں پر یہ کونے میں تین ڈاٹ ہے، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہاں پر دوستو سیٹنگ ہے، ٹھیک ہے، سیٹنگ کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر کے یہاں پر آنا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر نیچے آ کے یہاں پر یہ دیکھیں لوگ سب بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے، پرائیویسی، پرائیویسی میں آنے کے بعد اس کو آپ بھائیوں نے جس طرح اس کو اوپن کریں گے، تو اوپن کرنے کے بعد یہاں پر ہمارے پاس چار آپشن ہے۔ تو یہ دیکھیں سب سے نیچے والا جو آپشن ہے، اگر اس کے اوپر ٹک لگا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کا میسج شو ہوگا وہاں پر۔ یہ دیکھیں یہاں پر میں نے ٹک ختم کیا، تو ٹک ختم کرنے کے بعد یہ دیکھیں اب اگر میں کسی کے ساتھ بھی چیٹ کر رہا ہوں، کوئی بھی ہو، تو یہاں پر جب میں اپنا میسج کو کمپلیٹ کروں گا اور اوکے کروں گا تو اس کے بعد وہاں پر شو ہوگا۔ یہاں پر جب تک میں نے اپنا میسج کو کمپلیٹ نہیں کیا ہے تب تک ان کو شو نہیں ہوگا۔ تو فرینڈز مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوئی ہوگی اور آپ بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو یوٹیوب میں لائک کا بٹن ضرور دبائے گا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اسی طرح اچھی اچھی ویڈیو اور امیزنگ ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ ویڈیو کے نیچے رائٹ کلر کا سبسکرائب لکھا ہوا ہوگا، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے، اور ساتھ میں بل کا آئیکن آئے گا، اس کے اوپر بھی آپ بھائیوں نے لازمی کلک کر لینا ہے۔ تو دوستوں فائدہ یہ اس کا یہ ہوگا کہ کوئی بھی نیو ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا تو نوٹیفکیشن کے ذریعے کو اطلاع ملے گا۔ چلیے دوستو کسی اور ویڈیو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔